वगैरह कैसे होंगे। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाल्लाह इस अक़ीदत तहय्या को ख़त्म करेंगे। आसान अक़ाइद है। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न फत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन फज्तनिबहु। अक़ीदा नंबर 96 है वमन अहसनल क़ौली फ़ी अस्हाबि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अज़वाजिहि त्वाहिरात। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहहरात और इस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बारे में मिन कुल्ली दनसिन, हर गंदी बात से, दनस कहते हैं गंदी को, गंदी बात से अच्छी, हर गंदी चीज से पाक होना, अच्छी बात कहना सहाबा के बारे में, और इस तरह जो है पाक लोगों के बारे में, अज़वाज मुतहहरात के बारे में, व ज़ुर्रिय्यातिहिल मुक़द्दिसीना, और उनकी वज़ुर्रिय्यातिहिल मुक़द्दिसीना, और इन सहाबा कराम और अज़वाज मुतहहरात की ज़ियारत करने वालों की शान में कुल्ली रिज है ना, हर किस्म की नापाकी से अच्छी बात कहना, ये यानी हर नापाकी से पाक बात कहना ये अच्छी बात है। फ़क़द बरिअ मिनन निफ़ाक़, तो वो निफाक से बारी, यानी वमन अहसनल क़ौल, जिस शख्स ने अच्छी बात कही थी अस्हाबी रसूलिल्लाह, सहाबा कराम के मुतालिक, अज़वाज ताहिरात, और अज़वाज मुतहहरात के मुतालिक, मिन कुल्ली दनसिन, हर गंदगी से, व ज़ुर्रिय्यातिहिल मुक़द्दिसीना, और इस तरह उन मुक़द्दिस हस्तियों के बारे में जो असहाबी रसूल की जियारत करने वाले थे, मिन कुल्ली रिज़्क़िन, हर नापाकी से अच्छी बात कहना, ये क्या है, उनके बारे में कहना, ये क्या है, फ़क़द बरिअ मिनन निफ़ाक़, तो वो एक ऐसा इंसान है जो निफाक से बरी है। यहाँ पर जब किसी आशरा मुबशरा का जो है फजीला साबित किया, तो उसके बाद जो है तमाम की तमाम सहाबा कराम के बारे में और इस तरह अज़वाज मुतहहरात के बारे में जो है उनकी फजाइल को जिक्र करते हैं। क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मुक़द्दस हस्ती है, तो जाहिर सी बात है उनके लिए खानदान का चुनाव भी अच्छी तरह तरीके से करेगा ना, क्या करेगा, अच्छे तरीके से करेगा। क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वफात पा रहे थे, तो उन्होंने फरमाया, मैंने आप लोगों के लिए दो चीजें छोड़ी है, दो चीजें छोड़ी, एक कुरान और दूसरा जो है अहले बैत। तो अहले बैत में से जो है वो क्या है, अज़वाज मुतहहरात है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाया कि मैं तुमको अपने अहले बैत के बारे में याद दिलाता हूँ, मैं तुम्हें अहले बैत के बारे में याद दिलाता हूँ कि उसको जो है ऐसा वैसा तकलीफ नहीं देना है। तो इसी वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रवाफिज़ है, शिया है, वो किसी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा पर जो है वो क्या करते हैं, उसको अल अमान वल हफीज़ अल अयाद बिल्लाह मिन शुरूर अनफुसिहिम, उनको जो है नाउज़ुबिल्लाह मुर्तदा, या जो है उस पर तोहमत लगाते हैं, गंदगी बात का तोहमत लगाते हैं। तो ये जो है वो जो तोहमत लगाते हैं, तो वो जो है ये काफिर है। ऐसे शिया काफिर जिनका अकीदा ये है कि हो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने नाउज़ुबिल्लाह किसी सफ़ान इब्न मिस्ताह रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ जो है बुरा काम किया था, सफ़ान इब्न मुअत्तल के साथ वो बुरा काम किया था। तो अज़वाज मुतहहरात के बारे में अच्छी बात कहना, और इस तरह जो है सहाबा कराम के बारे में अच्छी बात कहना, और इसी तरह जो है ताबीईन के बारे में जिन्होंने हुजूर सहाबा कराम की जियारत की, उनके बारे में अच्छी बात कहना, ये इस बात की अलामत है कि ये शीशा जो है निफाक से क्या है, बरी है। क्योंकि ये जो है किस चीज से है, सहाबा कराम के दीन जो ईमान जो है वो हमारे लिए मेयार है, उनके साथ उनसे जो है हम तक जो है दीन का वास्ता आया है, उनके वास्ते से हम दीन पहुंचे। तो इसी वजह से अपने साथ एहसान करने वाले के बारे में क्या होता है, ये तो नमक हरामी होता है ना, अपने साथ एहसान करने के बारे में जो है वो क्या होता है, उसको बुरा भला कहना, ये जो है वो नमक हरामी है। क्या है, नमक हरामी है। तो इसी वजह से इसके बारे में बुरा बात नहीं कहना चाहिए। अकीदा नंबर 97 पर जाते हैं, वह उलमा उस सलफ़ मिन अस्साबिक़ीन, पिछले
पिछले यानी उलमाए सल्फ मिन साबिकीन है, पिछले लोगों में से, वमन बाद और उनके बाद मिन ताबीन, ताबीन में से अहलुल खैर, वो खैर वाले हैं, वल असर और सरवत वाले हैं, व अहलुल फिक़्ह, फिक़्ह वाले, वन नज़र और गौर और फिक्र करें, मुज्तहिदीन ला यज़कुरून इल्ला बिल जमील, वो ला युज़करून इन लोगों का जिक्र नहीं किया जाता इल्ला बिल जमील मगर अच्छी तरीके से, वमन ज़करहुम बिसुई और जो शख्स इन शान वाले इज्जत वाले हस्तियों का जिक्र करे बिसुइन बुराई के साथ, वहु अला गैरि सबील, तो वो बुरे रास्ते, इस उसका इसका क्या साबित है, ये अकीदा जो है कुरान से साबित है। कुरान में है ना, वमन युशाक़िक़िर रसूल मिन बादि मा तबय्यन लहू व यत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन, जो मोमिनों के अलावा किसी और का इत्तिबा करे, नुवल्लिही मा तवल्ला, तो हम पैर देंगे जिसकी तरफ वो पैर न जाए, व नुस्लीही जहन्नम, हम डाल देंगे जहन्नम में, वसाअत मसीरा, और वो बुरी ठिकाना है। तो ये लोग जो है इन तक जो है हम उसके बारे में ये अकीदा रखे कि ये अच्छे लोग नहीं है, तो फिर जो है ये वही वाली बात है कि ये तो हमारे इस्लाम तक जो है वो हमारे ईमान तक जो है ये वास्ता आया है, हमारे इल्म तक जो है, हमारे इल्म सीखने का ये जो है ये लोग जरिया बने हैं। तो ये ऐसा हो गया कि पहले तो हम जब शागिर्द थे उनकी बातों को क्या करते थे, सीख रहे थे, उस वक्त तो हमें उस पर भरपूर एतमाद था, लेकिन जब हम अब थोड़े से बड़े हो गए, हमने पूरा इल्म सीख लिया, अब हम उस पर एतराज़ करते हैं कि साहबा ये सहाबी ये था, ये सहाबी ये था, ये सहाबी ये था, ये सहाबी था। तो पहले जो है इल्म सीखने से पहले जो है उसके बारे में बुरा भला कि ये अच्छे लोग नहीं, हम इसका इल्म हासिल है, जब उनके बारे में सब कुछ मालूम हो गया, फिर इसके बाद आप कहते हो कि ये अच्छे लोग नहीं है, तो ये क्या है, ये तो जो है शुक्र के खिलाफ है। हदीस में क्या, कुरान में क्या आता है, लेकिन नहीं, हदीस में आता है मन लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह, जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता वो अल्लाह तबारक तआला का क्या हक शुक्र अदा करेगा। यानी जिन लोगों ने हम पर एहसान किया, हमारे लिए जो है इन ईमान की अहकाम को जमा किया और हम तक जो है वो पहुंचाया, अब हम उसके बारे में बुरा भला के ना, ये जो है ये नमक हरामी है, उनकी वजह से हमारी इल्मी और अमली सफर जो है वो क्या हुआ है, चल गया है, और क़यामत तक जो है वो चलेगा, और इसके क़यामत तक लोगों के बारे, सहाबा कराम, ताबीईन, तबे ताबीईन की तरफ जो है कोई भी हस्ती नहीं आ सकती। जिस तरह हदीस में आते हैं ना, खैरुल कुरून क़र्नी, बेहतरीन क़रन जो है ज़माना मेरा ज़माना है, सुम्मल लज़ीना यलूनहुम, फिर इनके बाद वो लोग अच्छे हैं जो मेरे साथ मिले हुए हैं, यानी ताबीईन, सुम्मल लज़ीना यलूनहुम, फिर इसके बाद वो सुम्मा तफश्शुर शर, फिर उसके बाद जो है शर फैल जाएगा, फिर शर हमारे हम तो उस हदीस का मिस्दाक है जो बुखारी में आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अच्छे लोग तो गुजर गए, हम तो जो है वो बूसी की तरह है, कहुफातिन, हम तो किस चीज की तरह, भूसी की तरह है। तो इसी वजह से जो है खुद को क्या करना चाहिए, उनके बारे में क्या बुरा भला नहीं करना चाहिए, बल्कि कुरान में आते हैं रब्बना इग़फिर लना, ए हमारे रब बख्श दे, वली इख्वानिना, और हमारे उन भाइयों को भी बख्श दे, अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, जिन्होंने हमसे सबकत की ईमान में, वला तजअल फी क़ुलूबिना, और ना रख हमारे दिलों में, गिल्लन कीना लिल्लज़ीना आमनू, जिन्होंने ईमान लाया, रब्बना इन्नका गफूरुर रहीम। तो इन सहाबा के बारे में जो है हमें मग़फ़िरत की दुआ मांगनी चाहिए, ना कि उनके बारे में बुरा भला कहना चाहिए। आगे, वला नुफ़ज़्ज़िलु अहदन मिनल औलिया अला अहदिन मिनल अंबिया, वला नुफ़ज़्ज़िलु अहदन मिनल औलिया, हम औलिया में से किसी एक को भी तरजीह फजीलत नहीं देते, अला अहदिन मिनल अंबिया, अंबिया में किसी अदना दर्जे का नबी पर भी, व नक़ूलु नबियुन वाहिद, हम कहते हैं कि नबी एक नबी अफजल, वो क्या है, अफजल, वह है वो अफजल है, फजीलत वाला है, मिन जमीअल औलिया, तमाम औलिया से। यानी ये नहीं है कि हो औलिया के बारे में अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा ये है कि कि पूरे के पूरा उम्मत मुहम्मदिया भी वो औलिया से भर जाए, उन सब का झमघट भी एक अदना दर्जे का, अदना मतलब किसी भी नबी की दर्जे को नहीं पहुंच सकता, इनकी चंद वजूहात है। पहला वजह ये है कि क्या है, अंबिया कराम जो है ये मासूम है,
जिस तरह एक बच्चा जो है ये गुनाह से मासूम होता है ना, तो इस तरह अंबिया कराम जो है वो क्या होते हैं, ये गुनाहों से मासूम है। औलिया गुनाहों से महफूज तो है लेकिन मासूम नहीं है, पहली बात। दूसरा ये कि अंबिया के बारे में जो है वो खातिम बिल खैर ही होगा, ये यकीनी बात है कि अंबिया का जो है वो मौत जो है वो ईमान पर ही होगा, जबकि औलिया के बारे में ये यकीन नहीं है कि उसका ईमान पर भी हो सकता है, बाद में मुर्तद भी हो सकता है। इस तरह अंबिया का वास्ता जो है फरिश्तों जैसे पकीज़ा मखलूकों से वास्ता पड़ा है, उनके पास फरिश्ते आते, जबकि औलिया के पास फरिश्ते नहीं आते हैं। इस तरह क्या है, अंबिया को क्या है, अंबिया को ये नबूवत और रिसालत जो है ये किसी अल्लाह तबारक तआला की तरफ से मिली है, जबकि औलिया को किस चीज़ के, औलिया कराम को जो है ये किस चीज़ के, अल्लाह तबारक तआला की तरफ से मिली तो है, लेकिन जो है नबी के वास्ते से मिले, वहाँ पर डायरेक्ट जो है वो मिले है। और इसी तरह एक और आखिरी बात हो कि विलायत जो है ना, इसमें इंसान की मेहनत, रियाजत और तक़वा वगैरह का दखल होता है, जबकि अंबिया में ऐसा नहीं होता। अंबिया जो है ये कसब ही नहीं होता, बल्कि ये हिबा होता है, बस अल्लाह तबारक तआला जिसको चाहे उसको जो है नबी बना लेता है। लेकिन वली बनने के लिए जो है आपके लिए मेहनत, रियाजत, तक़वा वगैरह ज़रूर करना होगा, तब जो है इंसान जो है वली बन सकता है। तो जब इतने सारे जो है फर्क है, तो इसी वजह से हम किसी भी नबी को जो है वो किसी भी वली को हम फजीलत किस चीज पर फजीलत तो नहीं देते हैं यार। आगे अकीदा नंबर 99 है, वनुमिनु बिमा जाअ मिन करामातिहिम व सह्हा अन इत्तिक़ात मिन रिवायातिहिम। वनुमिनु हम ईमान लाती बिमा उन चीज़ों पर जाअ जो लेकर आई मिन करामातिहिम औलिया की करामतों में से, व सह्हा और जो साबित है अन इत्तिक़ात सिक्का रावी से मिन रिवायातिहिम उनकी रिवायतों से। असल में जो है एक अमर, एक काम जो होते हैं उसकी दो किस्में होती है। एक अम्र आदि जो उमूमी तौर पर खाना पीना हो गया, अम्र आदि उस काम को कहते हैं जो उमूमन पेश आती है या कोई अनोखा काम नहीं होता। और दूसरा है अम्र खारिक। अम्र खारिक उसको कहते हैं जो कि अनोखा काम होता है, जो अनोखा काम होता है आदतन ये काम नहीं होता। फिर अम्र खारिक की जो है वो चार अकसाम है। कितनी अकसाम है? चार अकसाम है। पहला किस्म ये है जो कि किसी नबी से जो है ये अम्र खारिक जाहिर हो जाए और वो नबूवत का दावा भी करे, और उसके हाथ से कोई अम्र खारिक यानी अनोखा काम दे, तो हम उसको मौजज़ा कहते हैं। तो हम उसको, जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए चांद का दो टुकड़े होना, और इस तरह ईसा अलैहिस्सलाम जो है वे बर्स वगैरह की बीमारों का इलाज करते थे। इस तरह दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहा नरम होती थी। इस तरह बहुत सारे जो है वो बहुत वो है। और दूसरा वो है जो कि किसी नबी एक ऐसे आदमी से जो कि वली के हाथ से जाहिर हो जाए, वली की आदत से जो है, वली के उससे जो है जाहिर हो जाए, तो फिर जो है क्या होता है, वो नबूवत का दावा ना करे, तो इसको कहते हैं करामत। क्या कहते हैं? करामत। उससे जो एक आम मोमेंट से जो है, आम मोमेंट से जो है जाहिर हो जाए, तो हम उसको है माऊनत कहते हैं, यानी मदद, अल्लाह तबारक तआला की तरफ से मदद होती है। और इस तरह जो एक काफिर और फासिक की तरफ से जो है वो क्या होती है, जाहिर 5 किस्में आप शुमार कर ले। जो काफिर और फासिक की तरफ से जो है उसके हाथ पर जाए, तो हम उसको कहते हैं इस्तिद्राज, यानी मोहलत देना। और जो काफिर और फासिक के हाथ पर तो जाहिर हो जाए, लेकिन उसकी बरक्स जाहिर हो जाए, जिस चीज का वो क्या कहते हैं, उसको कहते हैं इहानत, यानी जिल्लत। जैसे मुसैलम कज़्ज़ाब हो, उसने किसी को कहा कि मैं आपका आंख, नबीना था, उसको कहा कि मैं आपका आंख ठीक कर सकता हूँ। तो जैसे उसने हाथ रखा, तो दूसरा आंख जो ठीक था वो भी खराब हो गया, उल्टा हो गया ना, बरक्स हो गया ना। तो इसको कहते हैं इहानत, जलालत को कहते हैं। तो अब करामत की फिर मजीद दो किस्में है। करामत करामत की जो है एक हिस्सी करामत, एक मानवी करामत। हिस्सी करामत की फिर मजीद 3 किस्में हैं। अम्र मालूम इख्तियारी, यानी एक वो मामला जो आपको मालूम भी हो और आपकी बस में इख्तियार भी हो। जैसे हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जब दरिया नील जो है वो खुश्क हो गया था, तो उन्होंने एक खत डाल दिया, उस नील में फेंक दिया और कहा कि अगर आप अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से चलते हो तो आप चल पड़ो, और अगर आप खुद अपने वास्ते से चलते हो तो आप यही रहने दो, आप से मैं कुछ नहीं मांगता। तो वो फौरन दरिया नील जो है वो क्या कर हो गया, चल पड़ा।
تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو یہ کام خط کا ڈالنا یہ ان کے اختیار سے ہو گیا، اور یہ معلوم بھی تھا کہ انشاءاللہ یہ ہوگا۔ دوسرا یہ کہ معاملہ تو معلوم ہو لیکن غیر اختیاری ہو، آپ کے اختیار میں نہ ہو، اختیار میں، جیسے مریم علیہ السلام، مریم علیہ السلام کے پاس جو ہے وہ بے موسم پل آتے تھے، یعنی بغیر موسم کے پل آتے تھے، تو ان کو معلوم تو تھا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آ رہے ہیں، لیکن اس کے اختیار میں نہیں تھا کہ اس کو بند کیا جائے۔ دوسرا یہ کہ معلوم بھی نہ ہو اور اختیار بھی نہ ہو، جیسے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہاں ایک مہمان آیا، انہوں نے لائٹ آف کیا، کیا کرتے ہیں بتی کیا کر دیا، بجھا دیا، کہ چونکہ کھانا بہت زیادہ کم تھا، سالن کم تھا، اس نے جو ہے وہ کیا کر لیا، اپنا ہاتھ روک دیا کہ یہ مہمان جو ہے وہ پیٹ بھر کر کھائے، تو اس تالی میں جو ہے خود بخود جو ہے وہ زیادہ ہو رہا تھا۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ چونکہ کیا تھا، ان کو معلوم نہیں تھا نا، اندھیری تھی، ان کو تو یہ نہ سالن کا زیادہ ہونا معلوم تھا نہ ان کے اختیار میں تھا۔ اور دوسرا جو ہے معنوی کرامت معنوی، اس کو استقامت کہتے ہیں، استقامت، اور یہ جو ہے کرامت سے افضل ہے، الاستقامت افضل من الکرامت۔ علامہ جزونی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کیا کہ ہو استقامت جو ہے وہ ہزار کرامات سے جو ہے وہ افضل ہے، یعنی کسی بات پر جو ہے کوئی آپ نے نیک عمل شروع کیا، اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو استقامت دی، جیسے تہجد کا پڑھنا، آپ نے سالوں بھر یا بچپن سے آپ تہجد پڑھے، تو اس کو کہتے ہیں استقامت، کیا کہتے ہیں، استقامت کہتے ہیں۔ تو اس میں ہر قسم کا ثبوت جو ہے وہ احادیث سے ثابت ہے، تو وہی والی بات ثابت ہے، وَنُؤْمِنُ بِمَا جَاءَ مِن كَرَامَاتِهِمْ، اور جو ہم ایمان لاتے ہیں جو اولیاء کرامت سے، اولیاء سے جو کرامت آتے ہیں، صادر ہوتے ہیں، ہم ایمان لاتے ہیں اس پر، وَصَحَّ عَنِ الثِّقَاتِ مِن رِوَایَتِهِمْ، اور جو روایت ان کی روایات میں سے جو صحیح طور پر ثابت ہے، بعض لوگ تو ویسے خود کو مشہور کرنے کے لیے جو ہے وہ جھوٹی کہانیاں بناتے ہیں، لیکن سچ جو ثقات سچے روایت ہے اس پر ہم ایمان لیتے ہیں۔ یہ معتزلہ جو ہے وہ انکار کرتے ہیں، وہ کرامات کو نہیں مانتے، وہ کیا کہتے ہیں، انکار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کرامت کوئی چیز نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم کرامت کو مانیں پھر معجزہ اور کرامت میں کوئی فرق نہیں رہے گا، کوئی فرق ہی نہیں رہے گا، تو ہم نے کہہ دیا کہ کرامت جو ہے وہ غیر اختیاری چیز ہوتا ہے، جبکہ معجزہ جو ہے وہ خود اللہ نبی کو پتہ ہوتا ہے کہ مجھ سے جو ہے یہ چیز صادر ہونے والی ہے، تو اسی وجہ سے جو ہے فرق کرنے کی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ نبی کے واسطے سے جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی امت میں سے خاص بندوں کو جو ہے وہ کیا دیا ہے، کرامت دیا ہے۔ عقیدہ نمبر 100 پر جاتے ہیں، یہاں پر جو ہے قیامت جو ہے ویسے تو کسی کو معلوم نہیں ہے، لیکن قیامت کی 10 نشانیاں جو ہے وہ احادیث سے ثابت ہے، تو ان 10 نشانیوں کو جو ہے آپ لوگوں نے تفہیم الفقہ میں بھی پڑھا ہوگا تفصیلاً، یہاں پر بھی میں تھوڑا سا تفصیلاً جو ہے اختصار کے ساتھ جو ہے بیان کر لیتی ہوں۔ تو ان میں سے 10 نشانی یہ ہے۔ نمبر 1 خروج دجال کا ظاہر ہونا۔ علماء کرام نے جو ہے اس میں کچھ وہ دی ہے، سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ دھواں کا شکل آئے گا، دھواں، پھر اس کے بعد جو ہے دجال کا خروج ہوگا، پھر خروج دجال کو قتل کرنے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، پھر اس کے بعد دخان سے پہلے امام مہدی کا نزول بھی ہوگا، پھر اس کے بعد جو ہے خروج یاجوج اور ماجوج آگا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک گائے جو ہے، ایک جانور جو ہے وہ کوہ صفا سے نکلے گا۔ یہ کتنے ہو گئے، 5 ہو گئے نا۔ پھر اس کے بعد جو ہے 3، پھر اس کے بعد جو ہے 3 مرتبہ دنس نہ ہوگا، جس طرح زلزلے کی وجہ سے انسان زمین پر دس جاتے ہیں، ایک مشرق میں، ایک مغرب میں، ایک جزیرہ عرب میں۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوگا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ مشرق کی طرف سے جو ہے وہ کیا طلوع ہوگا، تو توبے کا دروازہ بند کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوگا، مشرق سے مشرق کی بجائے مغرب سے جو ہے وہ کیا ہوگا، طلوع ہوگا۔ تو اس کے بعد جو ہے پھر قیامت جو ہے وہ واقع ہو جائے گی۔ تو اب سب سے پہلے خروج دجال ہم اسی کے مطابق جو ہے تفسیر کریں گے، وَنُؤْمِنُ، ہم ایمان لاتے ہیں بِأَشْرَاطِ السَّاعَةِ، قیامت کے علامات پر، من خروج دجال کون سے، دجال دجلوں سے مشتق ہے، بہانی فریب، دھوکہ۔ یہ یہودیوں کا ایک آدمی ہے جس کا لقب مسیح بھی ہے، اس کا ایک کانا جو ہے وہ تو ایک آنکھ بالکل ہے ہی نہیں، بالکل کیا ہے، ایک آنکھ بالکل ہے ہی نہیں، اور جو ایک ہے اپنی جگہ پر ہوگا، میرے خیال سے دائیں و نہیں ہوگا، بائیں و ہوگا،
दाएं व आंख तो होगी नहीं, बिल्कुल बाएं व होगे, वो भी जो है जिस तरह अंगूर खराब हो जाता है ना, उसी तरह जो है वो भी होगा। उसके माथे पर काफारा लिखा होगा, काफिर कफर काफारा लिखा है, और जो मोमिन हो सही मानी हो वो उसको पहचान लेगा। उसकी एक हाथ में जो है आग होगी, दूसरे हाथ में जो है पानी होगी, और जो शख्स जो है वो उसको खुदा का दर्जा देगा तो वो उसको किसी पानी में जो है वो जन्नत होगी और उसमें जहन्नम होगी। जन्नत नहीं मतलब अजाब होगा, राहत होगी पानी में, तो वो उसको पानी वाला हाथ दे देगा, और जो उसका इनकार करेगा तो उसको आग में डबोएगा। वो एक मतलब जो है किसी को अल्लाह तबारक ताला ने उसको ये दे दिया है, ये अम्र खारिक दिया है कि वो एक मतलब किसी को कत्ल कर सकता है। एक आदमी को बुलाएगा, वो खुदाई का दावे से इनकार करेगा कि मैं आपको खुदा नहीं मानता, वो उसको कत्ल करेगा, फिर वो दोबारा जिंदा कर डालेगा, फिर दोबारा जिंदा, फिर दोबारा जो है, लेकिन फिर दोबारा उसको दोबारा कत्ल नहीं कर सकता, दोबारा सिर्फ एक मतलब उसको क्या करे। तो 70,000 यहूदियों की 70,000 उलमा जो है ये क्या करेगा, दज्जाल का पीछा करेगा, यानी उसका ताबे होगा। तो क्या चाहिए कि हम अपने अपने औलाद की ऐसी तरबियत करें कि हम दज्जाल की फितने से हम अगर जिंदा हो तो अल्लाह ताला हमें भी बचाए, अगर हम जिंदा हैं तो कम से कम हमारे नस्ल तो जिंदा होंगे ना। तो अल्लाह ताला हमेशा हमेशा ये दुआ मांगनी चाहिए, अल्लाह ताला हमें भी और हमारे किस चीज को बोल, हमारे नस्लों को भी जो है दज्जाल के फितने से बचा, क्योंकि ये फितना जो है बहुत ज्यादा इंतहाई सख्त फितना है उम्मती मोहम्मदिया पर। दूसरा है वनुजुल ईसा इब्न मरियम, जब ये दज्जाल जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो लोगों को जो है गुमराह करेगा, लोगों को गुमराह करेगा, तो उसके लिए ईसा अलैहिस्सलाम को, इस दज्जाल को कत्ल करने के लिए ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा, वो बैतुल मक़दस के मीनारे पर जो है वो आएगा। फिर उसी वक्त जो है वो उसको ईसा ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो दज्जाल के एक मकाम पर, अभी नाम वो जहन से निकल, आजकल यहूदी लोगों ने वहां पर एयरपोर्ट भी बनाया है कि हो हम फौरन जो है उसको दज्जाल को बिठा लेंगे, ईसा अलैहिस्सलाम से भगा लेंगे। तो ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल जैसे ही ईसा अलैहिस्सलाम को देखा, तो वो जिस तरह नमक पानी में नमक जो है वो मेल्ट हो जाता है ना, तो इसी तरह जो है वो चूरा चूर हो जाए, ईसा अलैहिस्सलाम उसको कत्ल करेगा। मिनस समाए आसमान से नाजिल होगा, तो ईसा अलैहिस्सलाम को खास तौर पर दज्जाल की कत्ल करने के लिए भेजा गया है। और फिर वो शादी करेगा, 40 साल हुकूमत करेगा। जब 40 साल वो हुकूमत करेगा तो फिर आखिर में ऐसा होगा कि हो यहाँ पर तरतीब तो जिक्र नहीं किया, यहाँ पर कुछ जिक्र किया कुछ जिक्र नहीं किए। फिर उसके बाद जो है यजूज माजूज का बहुत ज्यादा उनका वो तो अभी भी मौजूद है ना, लेकिन वो चूंकि एक दीवार के पीछे बंद है, वो बार बार उस दीवार को खोदते हैं, लेकिन जब वो तक जाते हैं तो वो इंशाल्लाह नहीं कहते, वो कहते हैं कि हम कल खोद लेंगे। फिर अब थोड़ी देर के लिए आराम करते हैं, फिर दोबारा जब अगले दिन आता है तो ये दोबारा वैसी ही दीवार बन जाती है जिस तरह पहले था। तो उसके बाद जो है वो आखिर का जो है यजूज और मजूज बहुत ज्यादा लोग होंगे छोटे छोटे, तो इन लोगों से बच जाएगा। तो ईसा अलैहिस्सलाम अपने चंद मुसलमानों को लेकर जो है कोहे सफा पर जो है वो बैठ जाएंगे। आखिर में जो है अल्लाह तबारक ताला से दुआ करेंगे कि या अल्लाह इस यजूज मजूज को खत्म करे। तो यजूज मजूज जो है वो सारे पानी सब कुछ हड़प कर लेंगे। तो फिर आखिर में जो है उनके यजूज मजूज के गर्भ में ऐसा फोड़े अल्लाह तबारक ताला पैदा करेगी जिसकी वजह से सब लोग हलाक हो जाएंगे। ये यजूज मजूज। ونؤمن بطلوع الشمس, और हम ईमान लाते हैं तुलुआ शम्स मिन मगरिबहा, यानी आखिरी दिन होगा कि जब वो शम्स जो है वो क्या होगा, मगरिब से जो है दोबारा, यानी चलते चलते जो है मगरिब से दोबारा तो गुरूब भी होगा और क्या होगा, तुलू भी होगा हमारे। हालांकि मगरिब सूरज जो है वो तो मशरिक से तुलू होता है ना, और फिर उसके बाद 120 दिनों के बाद मेरे ख्याल से फिर जो है दोबारा क़यामत जो है वो बर्पा होगा। व खुरूज दावतिल अर्ज़ मिन मौज़िहा, एक को जमीन से जो है, एक कोहे सफा से जो है, कोहे सफा से जो है एक अजीब किस्म का जो है वो एक जानवर जो है वो निकल दी जाएगी। उसके पास जो है सुलेमान अलैहिस्सलाम की क्या होगी, अंगूठी होगी, और ईसा और मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी होगी। और जो मुसलमान होगा उसकी उसके वो जो है
اس کے پیشانی جو ہے وہ سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی کے ساتھ جو ہے کیا اس کو روشن کرے گا، اور جو کافر ہو گئی ہے صحیح معنی میں تو اس کو جو ہے وہ کیا کرے گا، کافارہ اس پر لکھا گیا ہے. تو وہی والی بات، وَنُؤْمِنُ بِأَشْرَاطِ السَّاعَةِ مِنْ خُرُوجِ الدَّجَّالِ وَنُزُولِ عِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ مِنَ السَّمَاءِ وَنُؤْمِنُ بِطُلُوعِ الشَّمْسِ مِنْ مَغْرِبِهَا وَخُرُوجِ الدَّابَّةِ الْأَرْضِ مِنْ مَوْضِعِهَا. اس کی جگہ سے کوہ صفا اس کی جگہ ہے. آگے جاتے ہیں یہ یاجوج و ماجوج آپ لوگوں نے سورہ کہف پڑھا ہے کہ نہیں؟ وہاں پر بھی اس کا ذکر ہے. وَلَا نُصَدِّقُ، یہاں پر عقیدہ آسان ہے. عقیدہ نمبر 101 وَلَا نُصَدِّقُ كَاهِنًا وَلَا عَرَّافًا، ہم تصدیق نہیں کرتے کاہن کا، ولا عرافا اور نہ نجومی کا، ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب، انا اس شخص کی جو کہ ایک ایسی چیز کا دعویٰ کرے يخالف الكتاب، جو کہ کتاب کی مخالف ہو، خلاف ہو، والسنت اور سنت کی، اجماع الامت اور امت کی اجماع کا. کاہن کیسے کہتے ہیں اور نجومی کیا ہے؟ اس میں تھوڑا سا فرق ہے. کاہن کہتے ہیں وہ شخص کو جو عیب کا مدعی تو ہے، لیکن اس کو یہ جنات وغیرہ سے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس جنات غیب کی چیزوں کی باتیں لے کر آتے ہیں. اور عراف جو ہے وہ نجومی کو جو ستاروں کے ذریعے سے غیب کی باتیں معلوم کرتے ہیں. پہلے زمانے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو ہے یہ جنات کو جو ہے وہ اجازت تھی آسمانوں پر، لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبعوث فرما گئے تو پھر جو ہے جناتوں کو وہ کیا کر دیا، اس کو بند کیا گیا. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ایک شہاب سے جو ہے ایک چھوٹا سا سیارہ سے جو ہے وہ کیا ہوتے ہیں، وہ تیزی کے ساتھ جو ہے نیچے آ جاتے ہیں، تو اس کو شہاب کہتے ہیں. یہ لوگ جو ہے ابھی بھی چپکے چپکے سے جو ہے فرشتوں کی بات سننے کے لیے اوپر جاتے ہیں. تو اس کے لیے اللہ تبارک نے ایک شہاب نامی ستارہ جو ہے وہ مقرر کیا. وہ جیسے ہی وہ کہتے ہیں تو اس کو مارے تو اس کو جلا رہے، شیطان اسی پر جلا لیتا ہے. تو یہ کاہن کے پاس جانا اور اس کا دعویٰ کرنا، یہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص جو ہے ایک نجومی کے پاس جائے اور وہ جو کچھ ہو گئے اس کا تصدیق کرے تو اس کے 40 دنوں کی نماز اس کی قبول نہیں ہوتی. اس طرح ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو شخص نجومی یا کاہن کے پاس چلا جائے اس کے قول کی تصدیق کرے تو انہوں نے کیا کر دیا، انکار کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہے اس چیز کا انکار کیا. اور عورت جو ہے اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ سستی کرتے ہیں. وہ کاہن اور عرافوں کے پاس جاتے ہیں، ان سے باتیں غیب کی باتیں ہے، کہتے ہیں کہ میرا بیٹا پیدا ہو گیا، یعنی یا کوئی چوری ہو جاتی ہے اور اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ میرا یعنی یہ کیا ہے. تو اس طرح جو ہے یہ کیا ہے، شرک آتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ کہتے ہیں کہ مطر نبی نوائی کذا و کذا، کہ فلاں ستارے نے بارش برسائی، فلاں ستارے نے بارش برسائی، حالانکہ بارش تو میں نے برسائی ہے نا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے وہ کیا کرنی چاہیے، یہ ستاروں سے بارش طلب کرنا، اس طرح نسب میں تانا کرنا، اور اس طرح حسب و نسب پر فخر کرنا، اور اس طرح جو ہے وہ کیا کاہن وغیرہ کے بعد یہ زمانے جاہلیت کے کام ہوتے. ہمیں اس سے جو ہے بچنا چاہیے اور دوسروں کو بھی بچانا چاہیے. عقیدہ نمبر 2 وَنَرَى الْجَمَاعَةَ حَقًّا وَصَوَابًا وَالْفُرْقَةَ زَيْغًا وعذابًا. وَنَرَى الْجَمَاعَةَ حَقًّا، ہم جماعت کو حق سمجھتے ہیں، وہ ثوابًا اور درست سمجھتے ہیں، والفرقۃ زیغًا اور اس سے علیحدہ ہونا وہ کیا ٹھیڑا پن، وعذابًا اور عذاب کو سمجھتے ہیں. یہاں پر یہ اصل میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب ایک جماعت جو ہے ایک بات پر ہو، آپ اس کی اختلاف کریں، آپ ایک ہی آدمی ہو، آپ اس پوری جماعت سے اختلاف کرتے ہو، تو سمجھ لو کہ وہ جماعت حق پر ہے، آپ جو ہے غلط ہو. کیونکہ حدیث میں آتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تجتمع امتی علی الضلالۃ، کہ میری پوری امت جو ہے گمراہی پر جمع نہیں ہو سکتا. من شذ فی النار، کہ جو شخص جو ہے جماعت سے جدا ہو گیا، جو جماعت سے جدا ہو گیا، تحقیق وہ اکیلا ہی جہنم میں جائے گا. تو اسی وجہ سے جو ہے ہمیشہ جو ہے وہ کیا کرنی چاہیے، اہل سنت والجماعت کا یا جو بھی مسلمانوں کا جو ہے صحیح معنی میں صحیح گروپ جو ہے اس سے جو علیحدگی نہیں کرنا چاہیے. اگرچہ وہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بنی اسرائیل کے 73-72 فرقے تھے اور میری امت کی 73 فرقے ہوں گے، تو ان میں سے ایک فرقہ صرف جہنم میں جائے گا، جنت میں جائے گا، باقی سب لوگ جو ہے باقی 72 فرقے جو ہے وہ کیا جہنم میں جائے گا. اور انہوں نے فرمایا کہ وہ جہاد ما انا علیہ واصحابی، یہ وہ جماعت ہے جس پر میں اور میرے ساتھ. تو اہل سنت والجماعت کی جتنے بھی عقائد ہے وہ صحابہ نے اخذ کیا. ہم دعویٰ نہیں کرتے کہ ہم جنت کے ٹھیکیدار ہیں، لیکن چونکہ ہمارے جتنے بھی نظریات ہیں، عقائد ہے، وہ سارے وہ عقائد و نظریات ہے جس پر صحابہ کرام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو اس وجہ سے جو ہے ہم کہتے ہیں کہ اس کو فرقہ ناجیہ کہتے ہیں. باقی ہم یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ ہم وہاں
ہم جو ہے وہ کیا ہے، ہم نے جو ہے وہ کیا لیا ہے، ہم نے جنت کا ٹھیکہ لیا ہے، ہم یہ نہیں کہتے، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس فرقے کے بارے میں بشارت دی، ان میں سے اکثر نہیں بلکہ تمام کے تمام جو ہے وہ عقائد ہمارے ہیں، اسی وجہ سے ہم خود کو اہل سنت والجماعت شمار کرتے ہیں، اور لوگ جو ہے پھر اعتراض کرتے ہیں کہ یہ لوگ خود کو جو ہے کیا کرتے ہیں، سنت والجماعت، اور خود کو جنت کا ٹھیکیدار سمجھتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں ٹھیکیدار تو نہیں ہے، لیکن کیا ہے، البتہ وہی عقائد ہمارے ہیں جو کہ صحابہ کرام کا ہے۔ ودین اللہ تعالیٰ فی الارض والسماء واحد، یہ بھی بہت زیادہ آسان سا عقیدہ ہے۔ ودین اللہ تعالیٰ فی الارض والسماء، ودین اللہ تعالیٰ فی الارض والسماء واحد، آسمان اور زمین میں اللہ کا دین وہ صرف ایک ہے، وہ دین الاسلام، وہ دین اسلام ہے۔ قال اللہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ بے شک اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک اسلام ہی دین ہے۔ وقال اللہ ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں نے تم لوگوں کے لیے اسلام کو پسند کیا۔ یہاں پر یہ بتانا چاہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سے پہلے جتنے بھی مذاہب، جتنے بھی دین تھے، ادھیان تھے، عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، دنیا سے 1,24,000 کم و بیش جتنے بھی وہ تھے، وہ سب جو ہے وہ کیا ہے، برحق ہے۔ لیکن جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آ گیا تو بس وہ تمام ادیان جو ہے وہ منسوخ ہو گئے۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کا نام جو ہے وہ اسلام ہے، تو بس اسلام کے بعد ایک اور دین اس کے علاوہ کوئی بھی دین جو ہے وہ نہیں چاہتے، کیونکہ حدیث میں آتے ہیں نا، قرآن میں آتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یتبع غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، کہ ہو جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرنا چاہے اس کے اتباع کا فلن یقبل منہ، تو اس سے جو ہے قابل قبول نہیں کیا جائے۔ تو اس سے معلوم ہو گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دین جو ہے، ان کے علاوہ تمام ادیان جو ہے وہ کیا ہو گئے، یہ منسوخ ہو چکا ہے۔ اب اس پر ایمان لانا جو ہے کیا ہے، یہ نہیں ہے، وہ قابل قبول نہیں ہے۔ کہا مسلمان وہ شخص مسلمان کہلائے گا جو کہ کیا ہے، اللہ تعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہو۔ عقیدہ نمبر 4 وہ بین الغلو والتقصیر ہے۔ یہاں پر عقیدہ نمبر 4 ہو گئے، عقیدہ نمبر 5 جو ہے یہ ہو گئے، یہ دونوں عقائد جو ہے یہ کس چیز کا خلاصہ بیان کرتے ہیں، یہ پورے عقیدت التحاویہ کا خلاصہ بیان کرتے ہیں۔ وہ بین الغلو والتقصیر وبین التشبیہ والتعطیل وبین الجبر والقدر وبین الامن والیأس۔ یہاں پر امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ دین اسلام کی صفات بیان کرتے ہیں کہ اسلام جو ہے یہ معتدل مذہب ہے۔ کیا ہے؟ معتدل مذہب ہے۔ غلو و تقصیر، غلو اور تقصیر کے مابین ایک مذہب ہے۔ وبین التشبیہ والتعدیل، تشبیہ اور تعدیل کے درمیان ایک مذہب ہے۔ وبین الجبر والقدر، جبر اور قدر کے درمیان ایک مذہب ہے۔ وبین الامن والیاس، امن اور ایاس کے درمیان۔ غلو اور تقصیر، یعنی غلو کا مطلب ہے تفرید، تقصیر کا مطلب ہے افراد، یعنی ہم نہ تو کسی کو جو ہے خدائی کا دعوت دیتے ہیں، اور نہ ہم کسی نبی سے انکار کرتے ہیں کہ وہ نبی ہی نہیں، بلکہ ہم اعتدال سے کیا وَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونَ عَلَيْكُمْ شُهَدَاءَ۔ تو ہم جو ہے وہ لا تغلو فی دینکم والی بات ہم نہیں کرتے ہیں، ہم دین میں غلو کرتے ہیں یا کسی کی تقصیر کرتے ہیں۔ وبین التشبیہ والتعدیل، فرقہ مشبہہ، فرقہ معطلہ کے بارے میں ہم نہیں کہتے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے صفات جو ہے وہ مخلوق کی مشابہ صفات ہے، یا فرقہ معطلہ کے بارے میں کہ ہم اللہ تبارک تعالیٰ کی صفات کو بالکل چھٹیاں بھی دے دیں۔ وبین الجبر والقدر، اور نہ ہم فرقہ جبریہ کی طرح یہ کہتے ہیں کہ انسان بالکل مجبوری محض ہے۔ وبین القدر، اور نہ والقدر، اور نہ فرقہ قدریہ کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ بالکل مختار کل سمجھے۔ وبین الامن والیاس، اور امن اور امید اور نا امید دونوں کو برقرار رکھتے ہیں۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، ہم نہ تو بالکل جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، امید کو جو ہے وہ بحا لگتے، اور نہ بالکل جو ہے وہ بے خوف ہوتے۔ ہم دونوں کے درمیان اعتدال والا جو ہے وہ دین جو ہے وہ کیا ہے، وہ دین اسلام ہے۔ عقیدہ نمبر 5 جو ہے یہ پورا خلاصہ ہے، دیکھو فہذا دیننا، بس یہ ہمارا دین ہے، وہ اعتقادنا، اور یہی ہمارا اعتقاد ہے، ظاہراً و باطنا، ظاہر بھی ہے اور باطن بھی ہے۔ نحن براء، نحن براء، نحن براء، ہم جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، ہم اللہ کی جانب، ونحن براء الى اللہ من کل
ہم ہر اس شخص سے اللہ کی جانب جو ہے براعت کا اعلان کرتے ہیں. من خالف الذی جو شخص اختلاف کرتے ہیں یا مخالفت کرتے ہیں ذکرنا ہو اس چیز کا جو ہم نے ذکر کیا وبینا اور بیان کیا ونسأل اللہ تعالی اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگتے ہیں ان یثبتنا علی الایمان کہ ہم ثابت قدم کر رکھ ایمان پر ویختم لنا به اور ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو جائے ویعصمنا اور ہمیں کیا کرے محفوظ رکھے من الاہواء المختلفت مختلف خواہشوں سے وآراء المتفرقت متفرق آراء سے والمذاہب الردیت اور مختلف ردیہ مذاہب سے کس چیز سے مختلف ردی مذاہب سے گندے مذاہبوں سے گھٹیا مذاہب سے مثل المشبہ مثل مشبہ کون لوگ ہیں اس کے بارے میں نے بتا دیا تھا نا جنہوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کی صفات کو مخلوق کی صفات کے مشابہ قرار دیا جیسے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا جیسے عیسائیوں کا عیسیٰ علیہ السلام کا درجہ اللہ تبارک تعالیٰ کے برابر قرار دیا اور اس طرح والمعتزلہ اور معتزلہ کے عقائد کتنے زیادہ ہے وہ توحید کو جو ہے اس میں بھی اختلاف کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ کے اوپر عدل کو واجب کرتے ہیں اور کس چیز کو کرامات کو نہیں مانتے ہیں کرامات کو نہیں مانتے منزلۃ بین المنزلتین کے قائل امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے قائل نہیں ہے اسی طرح جو ہے وہ کیا کرتے ہیں کیا جہاد اور حج کو کہتے ہیں کہ ابھی فرض نہیں ہوئی ہے تو یہ سارے والجہمیت جہمیہ سے جہمیہ جو ہے ابن صفوان ہے نا یہ اس کو فرقہ معطلہ بھی کہتے ہیں ان دونوں کا مذہب ایک ہے فرقہ معطلہ اور جہمیہ کا مذہب ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے بالکل نفی کرتے ہیں ان کی صفات وہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا بالکل صفات ہے ہی نہیں ہے تو یہ بھی غلط بات ہے اور اسی طرح والجبریت کس چیز کا جبریہ یعنی فرقہ جبریہ جو کہ کہتے ہیں کہ انسان بالکل مجبور محض ہے والقدریہ اور اس طرح قدری فرقہ جو کہ کہتے ہیں کہ انسان جو ہے مختاری کلو وغیرہم من الذین اور ان کی اور بھی جیسے مرزا قدیانیت یہ کیا ہوتے ہیں یہ بریلوی لوگ جو ہے بریلوی لوگ بھی اس طرح سیکولرزم جو ہوتا ہے یہ کمیونسٹ جو ہوتے ہیں نا کیا نیچرالسٹ جو ہوتے ہیں نیچرالسٹ جو ہوتا ہے یہ بھی ان کا عقائد بھی ہمارے خلاف ہے خالف السنت جو سنت کا خلاف کرے والجماعت اور جماعت کا وخالف الضلالت اور کس چیز کا اور جنہوں نے سنت اور جماعت کی مخالفت کی اور گمراہی کی رفیق اور ساتھی بن گئے وحالف الضلالت یعنی حالف حلف سے ہے ساتھی بن گئے ضلالت گمراہی کا ونحن منهم براء اور ہم جو ہے وہ کیا ہے ہم ان سے بری ہے وهم عندنا ضلال اور ہمارے نزدیک وہ لوگ جو ہے وہ کیا ہے گمراہ ہے کیا ہے گمراہ ہے وہ اردیا اور گھٹیا لوگ ہے وباللہ العصمت والتوفیق اور یہ سب اللہ اور ہم جتنے اچھے اچھے ہمارے صحیح عقائد وہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی عصمت اور توفیق سے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللہ تبارک تعالیٰ جس طرح ہم نے پڑھا اللہ تعالیٰ کا ما حق ہو اس پر صحیح عمل کرنے کو توفیق عطا فرمائے اور اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے ہمارے ایمان کو سلامت رکھے اور ہمارے عقیدے کو سلامت رکھے اور ہمارا خاتمہ جو ہے وہ ایمان پر ہو اور خیر پر ہو اور ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شفاعت کا ذریعہ بنا دے اور صحابہ کرام قیامت کے دن ایسے لوگوں کے ساتھ ہمیں ذریعہ بنا ان کے ساتھ جو ہے رفیق کیا کرے رفیق جو ہے وہ درجہ عطا کرے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رسول کو پسند کرتے ہیں اور اس طرح اس کتاب کو اب آپ لوگوں کے لیے پڑھنے کے لیے اور ہمیں پڑھانے کے لیے اس کو صدقہ جاریہ بنا دے ہمارے نسلوں کے لیے ہمارے والدین کے لیے اسپیشل ہمارے اساتذہ کرام کے لیے جس نے ہمیں پڑھنا اور پڑھانا سکھایا اور باقی اگر کوئی مجھ سے غلطی ہوئی ہو سہون یا قصدن یا جو بھی ہو تو اللہ تعالیٰ سے بھی معافی مانگتی ہوں اور آپ لوگوں سے بھی میں نے کوشش کی ہے کہ جس طرح اس کتاب عقیدۃ تحویہ کا حق ہے میں اس کو صحیح طور پر ادا کر سکوں تو میری طرف سے ایک ناقص کوشش تھی باقی جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ جس طرح اس کا نام ہے عقیدہ تو اس طرح کا ما حق کو ہم تو ادا نہیں کر سکتے ہم کمزور لوگ ہیں لیکن جتنا اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں کو توفیق دی ہے اس کے بارے میں ہم نے بھرپور کوشش کی باقی اگر کوئی سوال ہو تو بہت اچھا پڑھایا ماشاء اللہ سے بہت کلیئر سب پڑھایا آپ نے بہت ڈیٹیل میں اللہ تعالیٰ آپ کو علم میں اور اضافہ کرے آمین ہاں
ٹھیک ہے پیرا انشاءاللہ العزیز کل کوشش کریں گے کہ المحنت جو ہے وہ پڑھ لے، پھر انشاءاللہ شرح العقائد بعد میں شروع کریں گے پیر سے. باقی کوئی سوال تو نہیں ہے؟ چلو پھر ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.